بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. کاشف جمال پونا سے پوچھتے ہیں کہ زید وضو کرتے وقت کپڑوں کے موزوں پر مسح کرتا ہے، کیا یہ جائز ہے؟ بالکل ناجائز ہے. موزوں پر مسح کا جو مسئلہ ہے وہ چمڑے کے موزوں پر ہے، کپڑوں کے موزوں پر نہیں. زید نے کپڑے کے موزوں پر جو مسح کر کے نمازیں پڑھی ہیں ان ساری نمازوں کو دہرائیں گا، اور آئندہ سے ایسا بالکل نہ کرے.